वेलकम है जनाब। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। कुछ बारिशें और सैलाब से जो नुकसानात हुए हैं उनको शायद लफ्जों में बयान नहीं किया जा सकता। जितना नुकसान हुआ है, जितनी परेशानियों के आलम में इस वक्त यहाँ पर पाकिस्तानी मौजूद है, एंड इट इज नॉट अबाउट ओनली वन एरिया, वन प्रोविंस, वन सिटी, इट इज नॉट अबाउट दैट, बट ये पूरा केपी, पूरा पंजाब जो है इस वक्त इसकी लपेट में है। और हर इंसान परेशानी के आलम में है, जो कि इस सारी मामले के अंदर बेचारा सिर्फ इस वजह से कि सारी जिंदगी हमने टैक्सेस दिए हैं, लेकिन कभी भी सैलाब आता है तो उसके लिए रास्ता नहीं बनाया जा रहा है। हम टोटली एग्री कि आपने पानी को रोक नहीं सकते हैं, लेकिन पानी के लिए रास्ता बनाना चाहिए। जलील साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, जरा उनसे कुछ सियासी इशूज पर भी बात करते हैं। वैसे तो ये अवामी इशू है, इसी वजह से सियासतदान इस पर ज्यादा डिस्कशन करते नहीं है, लेकिन सियासी मामला पर अपने जो अवामी मफाद होते हैं उस पर जरा थोड़ा बात फिर भी कर लेते हैं। जलील साहब, अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर ये सारी सूरत हाल के अंदर एक एक ग्रैंड ग्रैंड डायलॉग बनाने की बात की जाती है, क्योंकि हम एक वो कौम है कि जितनी बड़ी डिजास्टर आती है हम उतना ही बहादुरी के साथ, दिलेरी के साथ, खंता पेशानी के साथ उसका मुकाबला करते हैं। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। तो आपको लगता है कोई एक ऐसी बात होनी चाहिए ग्रैंड डायलॉग कि ये तो अभी जा रही है भारत की तरफ से, हर दूसरे दिन होती है, उस पर सोने पे सुहागा ये हो गया कि जनाब क्लाइमेट चेंज वाला मामला आ गया, फिर ये तूफानी बारिशों वाला मामला आ गया, क्लाउड बर्स्ट वाला मामला आ गया। क्या पीटीआई, मुस्लिम लीग नून, दो ही बड़ी जमातें इस वक्त हैं जो आपस में बात करने के लिए रवादार हैं नहीं एक दूसरे के? इज देयर एनी पॉसिबिलिटी कि ये बात कर सकें? देखें, आपका बड़ा अच्छा और वैलिड क्वेश्चन है। मैं इस पे एग्री करता हूँ कि इस किस्म के मामलात में जिस तरह हमने हिंदुस्तान के मसले पे यक जान और यक कल्ब होकर कुव्वत और इत्तेहाद का मुजाहरा किया था, यहाँ पर तो हमने आफात तो या सैलाब या इस तरह के डिजास्टर को रोकना या उसके लिए कोई लाएमल तय करना होता है, तो ये हुकूमतों का काम होता है। तो मुझे अफसोस है बात कहते हुए, सॉरी टू से, कि 12 सालों में यहाँ पे हमारे KPK में हुकूमत है पीटीआई की, और इन 12 सालों में इनकी हुकूमत ने जितने भी आफात आए हैं, तक कोरोना तक के, किसी मौके पर भी इन्होंने कुछ इत्तेहाद और यकजहती का मुजाहरा करने के लिए अपोजिशन को नहीं बुलाया, ना उनसे कोई मुशावरत ली और ना उन्होंने कोई ज़रूरत महसूस की। रह गई बात मुस्लिम लीग की, तो मुस्लिम लीग वाले खुद बताएंगे। मुस्लिम लीग वालों ने तो यहाँ पे जो अभी हालात बने हैं उसके सैलाब के, तो इस पर मीटिंगें करने की बजाय, सियासत करने की बजाय, हम सियासी उसको बालातर समझे इस बात को कि हमने तमाम स्टेक होल्डरों को बिठाना है और इस पर लाए अमल तय करना है कि हमने आवाम से क्या, हम क्या रिलीफ दे सकते हैं और पानी को रास्ता कैसे दे सकते हैं और पानी को रोकने के लिए क्या कर सकते हैं। हमने यहाँ पे सूबे में डैम नहीं बनाए, मरकज में डैम नहीं बनाए, तो पानी तो ज़ाया हो रहा है, पानी तो जा रहा है, आगे की तरफ बढ़ रहा है। तो मसला ये है कि इन हालात में PDMA और NDMA वो दोनों सूबे के सतह पर भी और मरकज की सतह पर भी, हुकूमती सतह पर भी, ये मामलात इंतजामी मामलात है। इसमें सियासी लोगों की का किरदार मेरा ख्याल है इसमें कोई नजर नहीं आता, इंतजामी मामलात है। हाँ, सियासी तौर पे अब बुनेर में जाकर देखें तो वहाँ पे सियासत नहीं हो रही, वहाँ पे सारी जमातें मैदान में निकली हुई हैं और काम कर रही हैं। आपने मुस्लिम लीग से सवाल किया कि वो किश्ती पे आई है और फोटो निकाल कर चली गई है, वो तो बहुत अच्छी है कि किश्ती पे आकर आवाम के साथ मिलकर चली गई है, जिस तरह भी है, फोटो निकाले हैं, जो कुछ किया है। हमारे यहाँ तो वज़ीर आला साहब होटल में बैठकर नाश्ता करके चले गए और हिदायत देकर चले गए, वो तो आवाम से मिले भी नहीं है, आवाम तो उससे खफा है। वहाँ के मैंने MPs ग्राउंड पे नहीं है, वहाँ पे जो जितनी भी अपोजिशन है सारी ग्राउंड पे है और हुकूमत के एहलकार जो है वो ग्राउंड पे नहीं है। तो मैं तनकीद की नजर से नहीं देख रहा इस बात को मैं तशवीश की नजर से देख रहा हूँ। आपको क्या लगता है? मैं अब्दुल जलील साहब, मैं दोनों सिचुएशन आपके सामने रखता हूँ। देखिए, मैं भी मनाजर भी आप देख रहे होंगे, वजीर आला पंजाब साहबा इशारा करके बता रही है पूरा मतलब पानी, इट्स वेरी सैड टू से, लेकिन हकीकत है कि ये डिजास्टर है जिसको एक पिकनिक, अल्लाह माफ करे, अगर मनाजर देखे जाना तो ऐसा लग रहा है कि आप एक कश्ती के अंदर घूम रहे हैं। आप इशारा कर रहे हैं जनाब वो देखें वहां पर वो क्या इंस्ट्रक्शंस होती हैं कि जनाब उधर क्या करना है, इधर क्या, हर तरफ पानी है। एक तो सिचुएशन ही है कि चले ऑन ग्राउंड नजर आ रहे हैं, लोग सामने नजर आ रहे हैं, वजीर आला नजर आ रही है, मैनेजमेंट नजर आ रही है, दूसरी तरफ KPK कोई नजर ही नहीं आता। जैसे कि आपने खुद का होटल में बैठ के इंस्ट्रक्शंस दिए, घर चले गए। अगर एहतजाज होता तो रोड पर आ रहे होते। कौन सी सिचुएशन बेहतर है? मेरी नजर में तो दोनों बराबर है सर, काम तो कुछ भी नहीं हो रहा फिर भी। देखें, ये दोनों हुकूमतों को आप मोहरत इल्जाम ठहरा रहे हैं और हम भी ठहरा रहे हैं।
لیکن اچھا ایک بات ہے کہ کسی معزز شخصیت کا، وزیر اعلیٰ کا، گورنر کا، MNA کا، MP کا وہاں جانے سے عوام کو تھوڑی سی تسلی ہو جاتی ہے. اب وہی احکامات ہے. تو کمروں میں بیٹھ کر دیے جاتے ہیں، کشتیوں میں بیٹھ کر نہیں دیے جاتے. ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے. احکامات دے کر اپنے عوام کے پاس گئی ہوگی نا. وہ اگر کشتی میں بیٹھی ہے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. ہم اس پر سیاسی تنقیدیں کر رہے ہیں، ہمارا سوشل میڈیا تنقیدوں سے بھرا ہوا ہے کہ کیوں گئی ہے، کیسے گئی ہے، کس طرح گئی ہے، یہ کیوں کہا، یہ کیوں نہیں کہا. اس وقت یہ چیزیں، یہ موقع نہیں ہے. جب آپ حالات پر قابو پا لیں اور عوام کو ریلیف دے سکے اور عوام کی جو دادرسی کر سکیں اور عوام کے لیے کچھ کر سکیں، اس کے بعد تنقید کا موقع ہے تو آپ اسمبلی میں بھی بات کر سکتے ہیں، آپ سینٹ میں بھی بات کر سکتے ہیں کہ ہمارے وزیر اعلیٰ نے یہ کام اچھا کیا ہے، یہ غلط کیا ہے. اب اس وقت سیلاب کی صورتحال ہے اور ہم تنقید در تنقید کر کے ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم کیا میسج دے رہے ہیں دنیا کو؟ جو بھی جس سر طرح ہم کرتا ہے، تنقید نہیں کر رہے ہیں، لیس جو عوام الانسان ہے وہ الا تنقید ما کر رہی ہے. سعی. سوال بنتا ہے سر جی، سوئی سے لے کے آپ جہاز کا ٹکٹ خریدتے ہیں، مطلب پاکستان کے اندر جہاز کا ٹکٹ خریدنا انٹرنیشنل فلائٹ کے لیے بڑا مہنگا کر دیا گیا ہے، اس میں بے تحاشا ٹیکس عائد کر دیا گیا ہے. تو سر اس ٹیکس کا کوئی نہ کوئی 1% تو ان پہ بھی اپلائی ہو نا. 18% GST ہے سر. آپ اندازہ لگائیے کہ اس میں ہر چیز آپ کے لیے، آپ کے پاس نہ، آپ کے پاس اسکولنگ کی سہولیات نہیں ہے. پرائیویٹ اسکولوں میں بچوں کو پڑھایا جاتا ہے. کراچی کے اندر تو پرائیویٹ اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے لوگوں کو، کوئی گورنمنٹ میں نہیں بھیجتا. گورنمنٹ کے حالات آپ مجھ سے بہتر طریقے سے جانتے ہیں. کوئی گورنمنٹ ہسپتالوں کے اندر علاج نہیں کرواتا. ہمارے اپنے حکمران علاج کرانے کے لیے بیرون ملک جاتے ہیں. تو سر یہاں پہ عوام کیسے کروائے گی؟ جان سب کو پیاری ہوتی ہے. آپ کی سیکیورٹی کے معاملات نہیں ہے، ہر گلی محلے کے اندر سیکیورٹی گارڈ کھڑا کیا ہوا ہوتا ہے. سر جی کراچی کی سڑکوں کے اندر انفراسٹرکچر نہیں ہے. پنجاب کے اندر چلے انفراسٹرکچر تھوڑا سا بہتر ہے، KP کے اندر وہ بھی نہیں ہے. تو مجھے بتائیے تعریف کس چیز کی کروں؟ آپ مجھے بتا دیں میں کروں اس کا سر. پورے پاکستان میں یہی حالات ہے میرے بھائی. ہمارے یہاں امن دینا، روزگار دینا، صحت کی سہولیات دینا اور ایجوکیشن دینا یہ آئین کا حصہ ہے، لیکن ہمارے دی جاتی حکمران ہے. اس کو بیچ رہے ہیں، اس کی نجکاری ٹھیک ہے کر رہے ہیں. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے. ابھی ٹھیک ہے. نوٹیفکیشن اچھا نکلا میں ہے سر علی طاہر کہ صاحب سے اپنی اسکولوں کی، باتوں کا جواب دے اسپتالوں دیجیے میں کہ مجھے نجکاری وائنڈ کر اپ بھی رہے ہیں. کرنا ہوتا ہے، بڑا ٹائم بڑی قلت ہو گئی ہے. علی طاہر صاحب سر کیوں نہیں کم سے کم شکل دکھانے، تصویر کھنچانے کے لیے آ جائیں. علی امین گڈھاپور صاحب نہ آ جائیں کہ بھائی چلو میں کھڑا ہوا ہوں، ڈیزاسٹر ہوا ہے اتنا بڑا، میں لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوا ہوں. جیسے احتجاج میں لیڈ کر رہے ہوتے تھے، وہ الگ بات ہے کہ پھر وہ وہاں سے چلے جاتے تھے، لیکن کم سے کم سامنے تو آئیں، عوام کو تو پتا چلے کہ بھائی ہمارا لیڈر کھڑا ہوا تو ہے، ہمارا جو آشیانہ مشینری چلا گیا، لیڈر جو تو کھڑا ہوا ہے، کوئی مشینری مسئلے کی بات نہیں. بھائی جان، جو مشینری لے کر جہاں اسلام کھڑا ہے آباد گئے اس تھے میں وہی مشینری تنقید لے ہے کر آ جاتے. اور جہاں نہیں ہے طاہر بس صاحب میں عوام کی یہ نظر جی آپ جی سلمان میں صاحب آپ میں ذرا علی طاہر صاحب سے اجازت دیں پوچھ لوں تو نا کہ میں کیوں نہیں ہے گڈھاپور صاحب؟ جی دیکھیے، سب سے پہلے تو ایک بات کو ذرا ہم کیٹیگوریکلی کلیئر کر لیں، وہ بڑا ضروری ہے. وہ جی یہ ہے کہ آپ آفٹر دی ریسکیو ایفرٹس تو بالکل صدر کو بھی جانا چاہیے، وزیر اعظم کو بھی جانا چاہیے، وزیر اعلیٰ کو بھی جانا چاہیے، گورنر کو بھی جانا چاہیے. ڈیورنگ اے کیلمٹی آپ ضروری نہیں ہے کہ کشتیوں میں بیٹھیں یا تیراکی کریں. اس وقت سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ بیٹھ کر فیصلے لیے جائیں، فوری طور پر ایکسپرٹس کی رائے کے اوپر رپورٹس لی جائیں اور ڈیسیسو قسم کا ایکشن لیا جائے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، نمبر 1. نمبر 2 اس کے اندر بات جو یہ ہے کہ چونکہ بہت سے مجھے نئے فیکٹس پتہ لگے ابھی آپ کے شو میں، کوئی لاس ویگاس کی فائر کا بھی پتہ لگا، مجھے تو نہیں پتا تھا. اپارٹمنٹ میں کوئی آگ شاگ لگی تھی چھوٹی موٹی، وہ ایسی آگیں تو میٹروپولیٹن شہروں میں آپ کو پتہ ہے لگتی رہتی ہیں. تو لاس ویگس میں کون سی آگ لگی آئی ایم ناٹ شیور، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ وہ کہہ رہے تھے کہ جی پروونشل اور فیڈرل سیکرٹریز وہاں پہ موجود ہیں. تو فیڈرل سیکرٹریز کا KPK کی حکومت کے ساتھ کیا رویہ ہے، اور پروونشل سیکرٹریز جو ہیں چیف سیکرٹری اور IG وہ وفاقی حکومت، صوبائی حکومت کو اپنی مرضی کا لگانے نہیں دے رہی. تو ظاہر ہے کہ وہ سیم جو ایک کنوینئنس آپ نے فارم 47 والوں کے لیے رکھی ہوئی ہے، وہ شاید فارم 45 والوں کے لیے اس طرح سے سلمان صاحب اویلیبل نہیں ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جی ونس میں آپ کو ایک جی پلیز لیٹ ادھر جو ہے می نا اسپیک. 7 والے میں آپ کو بیٹے ہیں، ٹائم دوں گا، 7 والے آپ آخر میں پورا جواب دیکھیں دیجیے گا، کوئی مسئلہ دیکھیں نہیں ہے، ذرا ہم کو کمپلیٹ کرنے ذرا. اسمبلی میں Salman, what ہماری a جو joke بات our talk shows have become because people just can't have a نہیں little نہیں bit نہیں of نہیں ایسا patience نہیں and keep کہتے، quiet. ایسا نہیں They کہتے can't طاہر listen صاحب. to دس the از other ناٹ دا side. رائٹ وے، دس از ناٹ دا میں رائٹ وے، دس از ناٹ اے جوک. وی آر ڈوئنگ
we are doing our work honestly, اور جس طرح ہم کر رہے ہوتے ہیں کام ہمیں پتا ہے, لیکن پلیز میں سبھی صاحب پلیز تھوڑا سا ان کو ٹائم دیتے, پھر آپ کے پاس پورا ٹائم ہوگا, آپ بول لیجیے گا. The political class must have this sense کہ بھائی اگر کوئی بات کر رہا ہے اس کو بات کمپلیٹ کرنے دیں. مطلب کوئی چائے کے بیٹھے تو نہیں ہم لوگ بیٹھے ہوئے, we are trying to get to a solution here. اچھا anyway, Salman صاحب now. I want you to Salman please complete Saab, in now, 1 minute, please. Once again, let me reiterate, one may be People's Party, PMLN or PTI, that does not matter. آپ کی سمپتیز کس کے ساتھ ہیں, it shouldn't matter. As a پاکستانی میں بڑا کیٹیگوریکلی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اب ڈیسائسو ایکشن ایز اے نیشن لینا ہے. دس از اباؤٹ سروائیول, دس از اباؤٹ نیشنل سیکورٹی. بالکل اسی طرح جس طرح ہم انڈیا کے سامنے ماشاءاللہ پاکستان کی ایک مضبوط دفاع کھڑی ہے. انڈیا آیا, اس نے ہمارے 26 لوگوں کو شہید کیا, تو ہم نے ظاہر ہے اپنے ملک کے لوگوں کو اس سے بچانا ہے. اسی طرح یہ نیشنل جو ہے نیچرل ڈیزاسٹرز بھی آ رہے ہیں اور یہ ہمارے لوگوں کو مار رہے ہیں. تو میرے خیال میں تو اس کو ایک نیشنل سیکورٹی لیول کا تھریٹ اس کو سمجھنا چاہیے, اور اس کے اوپر بڑا کیٹیگوریکلی دیکھیے, میں اور آپ باتیں کر لیں گے, ہم پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ بھی کر لیں گے ایک دوسرے کے خلاف, سب ہو جائے گا, اس سے مسئلے کے حل تک نہیں پہنچتے. مسئلے کا حل ایک ہی طریقے سے ہو سکتا ہے سلمان, ایک طریقے سے ہو سکتا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ اس ملک کے اندر اسٹرکچرل ریفارمز کریں, اور وہ اسٹرکچرل ریفارمز جو ہیں وہ وداؤٹ اینی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہونا اس ملک کے لیے بڑا ضروری ہے. کون سا چیف منسٹر گیا, کون سا نہیں گیا, کامنٹ کرنا چاہ رہی تھی کیجیے گا, میں آپ کو پورا ٹائم دے رہا ہوں آپ کو کامنٹ کرنے کا, لیکن پھر میں آپ سے ایک آخری سوال ضرور کروں گا اور اس کا جواب بھی آپ نے دینا, لیکن پلیز ود ان 1 منٹ آپ جو کہنا چاہ رہی تھی بیچ میں انٹرپٹ کر کے وہ کمپلیٹ کیجیے. دیکھیں میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر ہماری کے پی کی بات آپ کریں تو ادھر تو بتایا گیا کہ پہلے 1 ارب کے درخت لگائے گئے, پھر 1 کرب کے درخت لگائے گئے. اب مجھے یہ بتائیں, جو سیلابی آئے ہیں, جو کلاؤڈ کا جو برسٹ ہوا ہے اور تندر جو آیا ہے, اب دیکھیں وہ درخت کہاں تھی, وہ کہاں تھی, کیوں نہیں سب کو کنٹرول کیا. آپ کو پتہ ہے ہمارے 3-4 ہزار لوگ جو ہے وہ شہید ہوئے اس واقعے میں. تو جو 12-13 سال سے ہم سن رہے ہیں کہ ہم نے وہ سونامی کے نام اتنے درخت لگ گئے اور اتنے ہم نے وہ کیا ہے, وہ کہاں پر ہے. وہ تو ایک, اگر وہ اس میں سے اگر 10 لاکھ بھی درخت ہوتے تو یہ اس طرح ڈیزاسٹر نہ آتا, اس طرح تباہی نہ ہوتی. سب سے پہلے مجھے یہ بتائے, دوسری بات یہ بتائے, دوسری ایک اور بات, یہ جتنا بھی ہمارا سیلاب آیا, امن کی بات, یہ اسمبلی سیشن جو ہے وہ یہی سیلاب کے ہمارے اس پہ ڈسکشن ہے اور امن پہ ہے, لیکن آپ ذرا ہماری لائیو سیشن دیکھیں, وہ صرف وہی جو مخصوص نشستیں ہیں اس کی عورتوں کی تہذیب کر رہے ہیں, انہی پہ گالیاں دے رہے ہیں ایم پی ایس. اس کو یہ کچھ لگ ہی نہیں رہا کہ یہاں آپ نے خود مجھے موقع دیا, یقین جانیے آپ نے خود موقع مجھے دیا ہے. میں آپ سے یہ سوال ضرور کروں, عورتوں کی تصدیق کرنا کسی کو الاؤ نہیں ہوتا ہے. آئی ڈیپلی ریسپیکٹ ویمن, وہ ماں کی صورت میں, بہن کی صورت میں, بیٹی کی صورت میں, دل سے ریسپیکٹ کرنی چاہیے. اسما بخاری کے بیان پر آپ کیا یہی جو میں آپ کو بتاؤں نا کہ پٹھانوں کی جو روایات تھی نا, وہ پٹھان ابھی صرف جو پٹھان ہے وہ عورتوں کو گالیاں دے رہے ہیں. یہ ایک وقت تھا کہ میں اس بات کو نہیں, دیکھیں آنےسٹلی آپ مجھے ایک بات بتائیے, یہ نہیں کیا کریں. پلیز میں آپ ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں, ایک باپ کی 5 اولادیں, 5 کے 5 نہ تو بگڑے ہوئے ہوں گے نہ سدھرے ہوئے ہوں گے. ہاؤ کین وی ریٹ دس تھنگ کہ یار وہ پٹھانوں کا یہ, پنجابیوں کا یہ, دس از ناٹ دا وے. پلیز آپ ڈائریکٹلی ہو کے بولیں. اچھا فرسٹ آف آل مجھے ذرا بتائیے, اسما بخاری صاحب کو بیان سنا دیکھیے, ابھی جو ہمیں دکھائی دے رہا ہے نا پی ٹی آئی کے گورنمنٹ میں, مجھے بتائیے نا, اسما بخاری صاحبہ کا بیان سنا آپ نے؟ مجھے بتائیے بس, آپ نے سنا یا نہیں سنا جو انہوں نے کہا کہ تنقید کرنے والوں کی امی ہے. میں وہ ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا, میں اتنا نیچے نہیں کرنا چاہتا کہ میں اس بات کو بھی ریپیٹ کروں.
क्या कमेंट है जी, आपका? मैं देखें, मैं जो आपको बात बता रही हूँ, मेरी बात पहले कंप्लीट हो जाए। जो मैं आपको कहना चाहती हूँ कि 1 मिनट है, ताकि पहले तो मैं अपना जो बयान करना चाहती हूँ तो वो बताऊं कि ये 2 महीने से जो हमारी ये बहनें आई हुए हैं, आपको मैं बताऊं कि सिर्फ जलील जाल साहब भी साथ है, ये भी हमारे साथ ही होती, क्योंकि इनकी बेटी भी एमपीए हैं। हम इस फाइट में है सारे दिन। अब एक मेंबर पीटीआई का उठेगा और वो बात तो अमन का स्टार्ट करेगा, सैलाब का, लेकिन बात उसकी कहा जाती है कि ये जो औरतें आती हैं, इतने के उल्लू तक कहा गया, इतने की किस तरीकों से आई हैं, किस किस अल्फाज से ये लोग नवाजते हैं, जो ये कर रहे हैं, उनको बिल्कुल फिक्र ही नहीं है कि इधर से हमारे सूबे में क्या हो रहा है। 1,000 लोग शहीद हुए, 500 शहीद हुए, 300। न किसी ने हमें अभी तक रिपोर्ट दिया है कि सूबाई गवर्नमेंट ने उधर जाके क्या किया है, या क्या एक दिन एक बात होती है, दूसरी दिन उनको अहमियत ही इस बात की नहीं है कि बस अल्लाह ताला की तरफ से है और खुदा पाक संभालेगा। अब अब इसी आप पे मेरे है सवाल का भी कि जवाब लोग दे आपको देंगे? बीइंग अ वुमेन, मैं आपको फिर ये बात बोल रहा हूँ, एक जी खातून होने की हैसियत है, आई डीपली रिस्पेक्ट, मैं बहुत दिल जी, से रिस्पेक्ट करता हूं औरत जात की, दिल से रिस्पेक्ट करता हूं, वालिदा, शुक्रिया जी, बहन, शुक्रिया बेटी, जी, आपकी इस ठीक है, अल्फाज मैं से दिल क्या आप से कह रहे हैं रिस्पेक्ट कि आप करता हूं। रिस्पेक्ट कर रहे हैं। बट आप थैंक अजमा यू। बुखारी साहिबा की कमेंट्स के, मतलब वो उनके शायान शान है, मैं इतना नीचे स्कूप नहीं कर सकता कि मैं उनके अल्फाज रिपीट करूं, मेरी तरबियत नहीं है ये। लेकिन क्या उनको ये बात बोलनी चाहिए थी? एज अ वुमेन उनको ये बात कहनी चाहिए थी? उसने क्या बात की है मुझे तो नहीं पता। अरे अगर आपको यही नहीं पता तो फिर मैं तो देखें, मैं तो वो, मैं ऑनेस्टली मैं अपनी जबान नहीं खराब करना चाहता वो अल्फाज अदा करके, बट उन्होंने जो बात की, दिस इज रियली डिसरिस्पेक्टफुल फॉर ऑल दोज, जो भी हो, हमारे मुखालिफिन की बहनें हो, वालदा हो, हमारे लिए दिल से काबिल एहतराम है और होनी चाहिए। यही देखिए, मैं ये तरीका। नहीं चाहती वो जिस पार्टी से हो, किसी भी औरत के लिए कोई भी गलत अल्फाज इस्तेमाल ना करे। अगर वो चाहे वो सियासत में आती है तो उनका हक है गलत कि अल्फाज उसको कोई किसी के भी, लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, लेकिन हाँ, फिर मैं कहता हूं कि किसी के लिए जो नहीं औरत इस्तेमाल है नहीं। वो मैं इस बात की डीपली अपने रिस्पेक्ट उनके अपने लिए होनी साथ हूँ चाहिए, माँ कि की जो भी सूरत में। डिसरिस्पेक्ट से करे, माँ के नहीं, कदमों में ऐसी औरत जन्नत को नहीं गई गई रिस्पेक्ट ना, की वजह इसीलिए तो से। नहीं गई मैं गई। एक पार्लिमानी, देखे, सियासत करे तो पार्लिमानी लैंग्वेज को, उसको अपने ये आप जरा जहन में अजमा रखे कि बुखारी कोई साहिबा को भी भी, समझाइएगा प्लीज, प्लीज। मतलब ठीक है, सामने वाला जो इंशाल्लाह भी करे, टाइम अगर मिलेगा सामने वाला तो कीचड़ मैं ये फेंके तो नहीं जरूरी नहीं है चाहते उसी पे कीचड़ फेंक देखे, दी जाएगी। हम देखे, मैं अपनी असम्बली में अपने सारे मेंबरान को कहती हूँ कि जितनी भी गालियां खाए, वो हर बंदा अपना अपने आप को ठीक है, दिखाता है, चले, अपने मेरे पर तरबियत टाइम की दिखाता है। किल्लत हो गई है, मैं जरा वाइंड अप करता हूँ। थैंक यू सो मच आप तीनों शख्सियत का, बहुत शुक्रिया आपका वक्त का। सलमान मिर्जा को दीजिए इजाजत, जिंदगी रही, सेहत रही, आपकी दुआएं रही तो इंशाल्लाह पीर को 10 बजे आपसे फिर मुलाकात होगी। मीनवाइल अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।